सऊदी अरब का वो नौजवान कैदी जिसे सजाए मौत सुनाई गई, मगर उसने आखिरी ख्वाहिश की कि वो मस्जिद नबवी में अजान देना चाहता है। यूं सख्त पुलिस के पहरे में उसने जो ही अजान दी तो सबके पांव तले से जमीन निकल गई। अपनी सांसों की गिनती पूरी कर लो, कैदी नंबर 402, क्योंकि कल फजर के बाद तुम्हारा ये बेजान जिस्म इस सहन में रेत पर तड़पता हुआ मिलेगा जहां आज तुम खामोश बैठे हो। सऊदी अरब के बदनाम जमाना सेंट्रल जेल के इंतहाई सख्त सिक्योरिटी वाली काल कोठरी का आहनी दरवाजा एक भयानक धमाके से खुला और जेलर के भारी बूटों की आवाज ने वहां छाए मौत के सन्नाटे को कुचल कर रख दिया। कोठड़ी में घुटन इतनी शदीद थी कि सांस लेना भी मुहाल था, और तारीकी ऐसी कि जैसे कब्र का अंधेरा हो। उस गुप अंधेरे के बीचों बीच वो 25 साला नौजवान फर्श पर बिछी बोसीदा चटाई पर इस तरह साकत बैठा था जैसे पत्थर का कोई मुजस्मा हो। उसके पैरों में पड़ी भारी भरकम लोहे की बेड़ियां उसको मामूली से हिलने पर भी ऐसा वहशतनाक शोर पैदा करती थी जो इंसान का कलेजा दहला दे। जेलर ने हाथ में पकड़ा हुआ शाही फरमान हवा में लहराया और उसकी आवाज में वही रिवायती रऊनत गूंजी, तुम्हारे तमाम रास्ते बंद हो चुके हैं हारिस। अदालत ने तुम्हारी रहम की अपील को रद्द कर दिया। अदालत ने तुम्हारी रहम की अपील को रद्दी की टोकरी में डाल दिया है। तुम पर अपने मोहसिन और मुंह बोले बाप की पीठ में खंजर घोंपने, करोड़ों रियाल मालियत के हीरे चुराने और मस्जिद की तामीर के मुकद्दस फंड्स में से खयानत का जुर्म साबित हो चुका है। चूंकि यह जुर्म फसाद फिल अर्ज़ के जमरे में आता है, इसीलिए हाकिम वक्त ने तुम्हें इबरतनाक सजाए मौत सुनाई है, ताकि रहती दुनिया तक कोई नमक हराम ऐसी जुर्रत ना कर सके। हारिस ने धीरे से अपनी गर्दन उठाई। उसका चेहरा जो कभी चांद की तरह रोशन था, अब कोयले के कान के मजदूर की तरह स्याह पड़ चुका था। उसकी वीरान आंखों में बेपनाह कर्ब और जमाने भर की थकन थी। उसने अपनी सफाई में होंठ तक न हिलाए, न चीखा न चिल्लाया, बस उसकी बेनूर आंखों से दो गर्म आंसू टूटे और उसकी गर्द आलूद उलझी हुई स्याह दाढ़ी में जज्ब हो गए। ये खामोशी इकरार जुर्म नहीं, बल्कि इस बात का ऐलान थी कि वो दुनिया के इंसाफ से मायूस होकर अपना मुकदमा आसमान वाली अदालत में दायर कर चुका है। ये वही हारिस था जो आज एक जलील मुजरिम के रूप में अपनी आखिरी रात गिन रहा था, मगर 5 साल पहले तक इसकी हैसियत मदीना मुनव्वरा के मारूफ अरबपति ताजिर शेख अब्दुल्ला के घर में किसी शहजादे से कम न थी। हारिस की दास्तान हयात किसी तिलिस्माती कहानी जैसी थी। वो एक लावारिस यतीम था जिसे शेख अब्दुल्ला ने मस्जिद नबवी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाब जिब्राइल के बाहर ठिठरती सर्दी में भीख मांगते हुए पाया था और फिर उसे सीने से लगाकर अपने महलनुमा घर ले आए थे। शेख की अपनी कोई औलाद नहीं थी, इसीलिए उनकी सारी मोहब्बत का महवर यही हारिस बन गया था। हारिस ने हरम पाक के साया आतफत में परवरिश पाई थी। कुदरत ने उसे ऐसी सहर अंगेज आवाज अता की थी कि जब वो तहज्जुद के वक्त हरम के किसी गोशे में बैठकर तिलावत करता तो सुनने वालों के दिल लरस जाते और पत्थर जैसे सख्त इंसान भी मोम हो जाते। शेख अब्दुल्ला के लिए हारिस सिर्फ एक मुंह बोला बेटा नहीं, बल्कि उनकी आंखों का नूर था। वो अपने वसी व अरीस कारोबारी सल्तनत, हीरों की दुकानों और जायदाद का वारिस उसी यतीम को बनाना चाहते थे, क्योंकि उन्हें हारिस की शराफत और दयानत पर उतना ही यकीन था जितना अपनी सांसों पर। मगर शेख की यही अंधी मोहब्बत उनके सगे भतीजे नासिर के सीने में हसद की ऐसी आग भड़का रही थी जो सब कुछ राख करने पर तुली हुई थी। नासिर, जिसकी रगों में खून की जगह लालच और हवस दौड़ती थी, वो शेख अब्दुल्ला का इकलौता कानूनी वारिस बनने के ख्वाब देख रहा था और हारिस का वजूद उसे अपनी आंख में चुभते कांटे की तरह खटकता था। वो मौका मिलते ही शेख के जहन को मसमूम करने की कोशिश करता और बड़ी अयारी से जहर उगलता। चचा जान, सांप का बच्चा कभी दोस्त नहीं बन सकता। आप इस सड़क छाप लड़के को जितना भी सर पर चढ़ा लें, इसकी रगों में वो आली नसब खून नहीं है जो हम खानदानी लोगों में होता है। ये हारिस एक दिन आपको ऐसा डसेगा कि आप पानी भी नहीं मांग पाएंगे। ये सब इबादत और शराफत का ढोंग महज आपकी दौलत हड़पने के लिए है। मगर शेख अब्दुल्ला हमेशा नासिर की बात को सख्ती से रद्द कर देते और कहते, खामोश रहो नासिर, शराफत हसब नसब से नहीं तरबियत से आती है। हारिस मेरा बेटा है और मुझे इस पर खुद से ज्यादा एतबार है। इसे दौलत की हवस नहीं, इसकी रूह तो मदीने की गलियों में बसती है। वो मेरी खिदमत के लिए अपनी जवानी घुला रहा है। हारिस इन साजिशों से बेखबर अपने बाबाजान की खिदमत को अपनी निजात का जरिया समझता था। वो रातों को जागकर शेख की टांगे दबाता और दिन में उनका कारोबार संभालता, मगर वो नादान नहीं जानता था कि तकदीर उसके सब्र का कितना भयानक इम्तहान लेने वाली है। एक ऐसा तूफान जो उसकी वफादारी की बुनियादें हिला कर रख देगा। फिर वो मनूस घड़ी आन पहुंची जिसने हारिस की तकदीर को हमेशा के लिए स्याह कर दिया। दोपहर का वक्त था जब शेख अब्दुल्ला ने हारिस को अपने खुफिया कमरे में तलब किया और इंतहाई राजदाराना अंदाज में दरवाजा मकफल कर दिया। शेख ने कांपते हाथों से तिजोरी खोली और उसमें से एक भारी भरकम चरमी थैली निकाली जिसके अंदर करोड़ों रियाल मालियत के नायाब हीरे
اور جواہرات موجود تھے۔ ان پتھروں کی چمک آنکھوں کو خیرہ کر رہی تھی۔ شیخ نے وہ قیمتی تھیلی حارث کے حوالے کی اور ان کی آواز میں ایک عجیب سی لرزش تھی۔ بیٹا حارث، یہ میرے پاس اللہ کی امانت ہے۔ مدینے سے دور ایک ویران گاؤں میں میرا ایک پرانا دوست ایک عظیم و شان مسجد اور مدرسہ تعمیر کروا رہا ہے۔ یہ رقم اتنی بڑی اور حساس ہے کہ میں اسے کسی بینک یا عام آدمی کے ذریعے نہیں بھیج سکتا۔ مجھے پوری دنیا میں صرف تمہارے ہاتھ پر بھروسہ ہے۔ جاؤ اور یہ امانت میرے دوست تک پہنچا کر فوراً واپس لوٹ آؤ۔ خبردار، راستے میں کہیں رکنا نہیں اور کسی ذی روح کو اس مشن کی بھنک نہ پڑے۔ حارث نے وہ امانت اپنی جان سے عزیز سمجھ کر تھام لی اور پرعزم لہجے میں کہا، بابا جان، آپ اطمینان رکھیں، یہ امانت میری لاش پر سے گزر کر ہی کوئی چھین سکتا ہے۔ مگر بدقسمتی سے وہ دونوں اس بات سے بے خبر تھے کہ کمرے کے دروازے کی جھری سے دو لالچی آنکھیں یہ سب دیکھ رہی تھیں۔ ناصر باہر کھڑا یہ سب سن رہا تھا اور اس کے چہرے پر ایک مکروہ اور شیطانی مسکراہٹ ابھر آئی تھی۔ اسے وہ سنہری موقع مل گیا تھا جس کے لیے وہ برسوں سے جال بن رہا تھا۔ حارث کو وہ قیمتی امانت تھماتے ہی شیخ عبداللہ کے دل پر ایک انجانا بوجھ آن گرا تھا، جیسے قدرت انہیں آنے والے طوفان کا پیشگی اشارہ دے رہی ہو۔ حارث نظریں جھکائے وہ بھاری مخمل کی تھیلی سینے سے لگائے الٹے قدموں کمرے سے نکلا اور دعاؤں کے سائے میں اپنے اس سفر پر روانہ ہو گیا جو اس کی زندگی کا سب سے کٹھن موڑ ثابت ہونے والا تھا۔ مگر اس کے نکلنے کی دیر تھی کہ ناصر، جو سانپ کی طرح موقع کی تاک میں بیٹھا تھا، فوراً شیخ کے کمرے میں داخل ہوا اور اپنے چہرے پر مصنوعی گھبراہٹ طاری کرتے ہوئے بولا، چچا جان، یہ آپ نے کیا غضب کر دیا؟ میں نے ابھی اپنی آنکھوں سے حارث کو دیکھا۔ وہ گاؤں جانے والی بس کے اڈے کی طرف نہیں بلکہ وہ جدہ جانے والی پرائیویٹ ٹیکسی میں بیٹھا ہے۔ اس کی چال ڈھال میں ایک عجیب سی اجلت تھی۔ میرے منع کرنے کے باوجود آپ نے اتنی بڑی دولت اس کے حوالے کر دی جس کی جیب میں کل تک پھوٹی کوڑی نہیں تھی۔ مجھے تو دال میں کچھ کالا نہیں بلکہ پوری دال ہی کالی لگ رہی ہے۔ شیخ عبداللہ نے ناصر کو سخت نظروں سے گھورا اور جھڑک دیا۔ ان کا دل ناصر کی باتوں کو تسلیم کرنے سے انکاری تھا، مگر ناصر کے لہجے کا یقین اور حارث کی اچانک روانگی نے ان کے ذہن کی کسی گوشے میں مبہم سا بیج بو دیا تھا۔ وہ بار بار خود کو تسلی دے رہے تھے کہ حارث ان کا بیٹا ہے، وہ ایسا نہیں کر سکتا، مگر ناصر مسلسل ان کے سر پر کھڑا ہو کر شیطانی وسوسے پھونکتا رہا کہ دولت ایمان کو ڈگمگا دیتی ہے اور وہ لڑکا تو پھر بھی ایک یتیم ہے جس کا کوئی اتا پتہ ہی نہیں۔ شیخ نے ناصر کو خاموش تو کروا دیا، لیکن ان کی پیشانی پر فکر کی لکیریں گہری ہو چکی تھیں اور دل میں ایک نامعلوم خوف نے ڈیرے ڈال دیے تھے۔ دن ہفتوں میں بدل گئے مگر حارث کی نہ کوئی خیر خبر آئی، نہ اس کا گاؤں سے واپسی کا کوئی پیغام۔ شیخ عبداللہ کی بے چینی اب وحشت میں بدلتی جا رہی تھی۔ وہ ہر آہٹ پر دروازے کی طرف دیکھتے کہ شاید ان کا حارث آ گیا ہو۔ پھر ٹھیک 7ویں دن وہ قیامت ٹوٹ پڑی جس کا ناصر کو انتظار تھا۔ شیخ کے اس پرانے دوست کا قاصد ہانپتا ہوا حویلی پہنچا اور اس نے جو خبر سنائی اس نے شیخ عبداللہ کے پیروں تلے سے زمین کھینچ لی۔ شیخ محترم، وہاں تو کوئی حارث پہنچا ہی نہیں اور نہ ہی مسجد کی تعمیر کے لیے کوئی رقم ملی ہے۔ ہم تو کب سے انتظار کر رہے تھے۔ یہ سننا تھا کہ شیخ عبداللہ کے وجود میں جیسے جان ہی نہ رہی۔ وہ لڑکھڑا کر صوفے پر گر گئے۔ ان کا چہرہ زرد پڑ گیا۔ یہ صدمہ دولت کے لٹنے کا نہیں تھا بلکہ اس اعتماد کے ریزہ ریزہ ہونے کا تھا جو انہوں نے اس یتیم لڑکے پر کیا تھا۔ ناصر نے فوراً موقع سنبھالا اور مگرمچھ کے آنسو بہاتے ہوئے چیخا، دیکھا چچا جان، میں نے کہا تھا نا، یہ سڑک چھاپ دھوکے باز ہے، اس کی رگوں میں گندا خون ہے۔ وہ لے اڑا آپ کی ساری عزت اور دولت۔ اب وہ کہیں عیش کر رہا ہوگا اور ہم یہاں منہ چھپانے کے قابل نہیں رہے۔ ناصر نے اسی وقت شیخ کی نیم مردہ حالت کا فائدہ اٹھاتے ہوئے پولیس اسٹیشن میں حارث کے خلاف چوری اور خیانت کی FIR درج کروا دی۔ پورے مدینے میں حارث کی تلاش شروع ہو گئی اور شیخ عبداللہ، جو کل تک اس شہر کے معزز ترین تاجر تھے، شرمندگی اور صدمے سے بستر سے جا لگے۔ انہوں نے لوگوں سے ملنا جلنا چھوڑ دیا کیونکہ ہر کوئی انہیں تانے دے رہا تھا کہ نیکی کا زمانہ نہیں رہا۔ ادھر ناصر اب گھر کا مختار کل بن چکا تھا اور اس کی خوشی کا کوئی ٹھکانہ نہ تھا کہ اس کے راستے کا سب سے بڑا کانٹا ہمیشہ کے لیے نکل چکا ہے۔ وقت اپنی رفتار سے گزرتا رہا اور اس سانحے کو پورے 5 سال بیت گئے۔ ان 5 سالوں میں شیخ عبداللہ بوڑھے اور ہڈیوں کا ڈھانچہ بن چکے تھے۔ ان کی بینائی بھی رونے کی وجہ سے کمزور ہو گئی تھی، مگر ان کی دھندلی آنکھوں میں اب بھی ایک ہی سوال تھا کہ حارث، تم نے ایسا کیوں کیا؟ حارث کا کہیں کوئی سراغ نہ ملا، لوگ اسے بھول چکے تھے اور اسے مردہ تصور کر لیا گیا تھا۔ پھر اچانک ایک دن پولیس ہیڈ کوارٹر سے ایک فون کال نے مردہ کہانی میں جان ڈال دی۔ اطلاع ملی کہ حارث کو ملک کی سرحد کے قریب ایک انتہائی ویران اور دور دراز کے علاقے سے گرفتار کر لیا گیا ہے، جہاں وہ بھیس بدل کر مزدوری کر رہا تھا۔ ناصر نے یہ سنتے ہی شیخ کو بھڑکا دیا، دیکھا چچا جان، وہ وہاں چھپ کر عیاشی کر رہا ہوگا اور اب جب پیسہ ختم ہو گیا تو مزدوری کا ڈرامہ رچا رہا ہے۔ شکر ہے وہ پکڑا گیا، اب اسے ایسی سزا ملنی چاہیے کہ اس کی نسلیں یاد رکھیں۔ حارث کی گرفتاری کی خبر جنگل کی آگ کی طرح پھیل گئی، لیکن حیرت کی بات یہ تھی کہ وہ کسی محل سے نہیں
बल्कि झोंपड़ी से पकड़ा गया था और उसके पास से 1 रुपया भी बरामद नहीं हुआ था। मगर नासिर और पुलिस का मानना था कि उसने वो सारी दौलत कहीं जमीन में दबा दी है या बैरून मुल्क मुंतकिल कर दी है। हारिस को भारी बेड़ियों में जकड़कर वापस मदीना लाया जा रहा था ताकि उसे उसके मोहसिन के सामने पेश किया जा सके। वो मंजर इंतहाई दिलखराज था जब 5 साल के बाद हारिस को जंजीरों में जकड़कर शेख अब्दुल्ला के सामने लाया गया। हारिस की हालत देखकर पत्थर दिल इंसान भी रो पड़ता। उसके कपड़े तार तार थे, जिस्म कमजोर होकर कांटा हो चुका था, जिल्द धूप की तमाजत से झुलस कर स्याह पड़ गई थी, लेकिन उसकी गहरी आंखों में अब भी वही पुरानी मासूमियत और एक अजीब सा सुकून था जो किसी मुजरिम की आंखों में नहीं होता। शेख अब्दुल्ला ने कांपते हाथों से उसका चेहरा देखा तो उनका दिल खून के आंसू रोया। मोहब्बत और नफरत के मिले जुले जज्बात के साथ उन्होंने चीख कर पूछा, क्यों हारिस, आखिर क्यों? क्या कमी रह गई थी मेरी मोहब्बत में? मैंने तुझे बेटा बनाकर पाला और तूने मेरी पीठ में खंजर घोंप दिया। कहाँ है वो अमानत? क्यों चोर बन गए तुम? कमरे में सन्नाटा छा गया। सबको उम्मीद थी कि हारिस कोई बहाना बनाएगा या माफी मांगेगा, मगर हारिस ने नजरें झुका ली और अपने खुश्क होंठों को सी लिया। उसने अपने दिफा में एक लफ्ज भी ना बोला। उसकी ये पुरस्रार खामोशी शेख के लिए मजीद अजियत का बायस बनी और उन्हें यकीन हो गया कि वो वाकई मुजरिम है। नासिर गुस्से से आगे बढ़ा और पूरी ताकत से हारिस के मुंह पर एक जोरदार तमाचा रसीद करते हुए धाड़ा, बोल कमीने, बोलता क्यों नहीं? कहाँ दफन की है वो दौलत? हारिस के मुंह से खून की लकीर बह निकली, मगर उसने फिर भी जबान न खोली। उसकी खामोशी चीख चीख कर कह रही थी कि उसके सीने में कोई ऐसा राज दफन है जो वो दुनिया को बताने के बजाय कब्र में ले जाना पसंद करेगा। अदालत का कमरा खचाखच भरा हुआ था और फिजा में ऐसा हब्स था जैसे वहां मौजूद हर शख्स की सांस रुकी हुई हो। कटहरे में खड़े हारिस पर तमाम सबूतों और गवाहों की बौछार हो चुकी थी। सरकारी वकील ने इंतहाई जारहाना अंदाज में जज के सामने फाइल पटकते हुए चीख कर कहा, इज्जत माप, ये शख्स न सिर्फ एक चोर है बल्कि एक इंतहाई शातिर और ढीठ मुजरिम भी है। इसने एक मुकद्दस मकसद यानी मस्जिद की तामीर के फंड चुराए, फिर 5 साल तक मफरूर रहा। इसके पास से एक कौड़ी बरामद नहीं हुई, जिसका साफ मतलब है कि इसने वो सारी दौलत अय्याशी में उड़ा दी या फिर कहीं ऐसी जगह छुपा दी है जहां तक हमारी रसाई मुमकिन नहीं। ये फसाद फिल अर्ज के मुजरिम है जिसे जिंदा रहने का कोई हक नहीं। जज ने ऐनक के शीशों के पीछे से हारिस की खामोश और झुकी हुई गर्दन को देखा और फिर फैसला सुनाते हुए अपनी भारी आवाज में कहा, मुल्जिम हारिस, तुमने अदालत में अपनी सफाई में एक लफ्ज ना कहकर अपने जुर्म का खामोश एतराफ किया है। चूंकि तुमने एक फलाही अमानत में खयानत की है और माशरे में एतमाद का कत्ल किया है, इसीलिए अदालत तुम्हें इबरतनाक सजाए मौत सुनाती है ताकि आइंदा कोई भी शख्स किसी की अमानत में खयानत करने का सोच भी न सके। कल फजर के वक्त तुम्हें तख्ता-ए-दार पर लटका दिया जाएगा। फैसला सुनते ही पूरे कोर्ट रूम में चमक शुरू हो गई। लोगों की नफरत भरी निगाहें हारिस का पीछा कर रही थी, मगर वो पत्थर का बुत बना रहा। उसके चेहरे पर न खौफ था न पछतावा, बस एक गहरा सन्नाटा था, जैसे उसने अपना मुकदमा किसी ऐसी अदालत में पेश कर दिया हो जहां से इंसाफ मिलना यकीनी था। सजाए मौत की रात जेल की उस तारीक कोठड़ी में आहनी सलाखों के पीछे नासिर की आमद हुई। उसके चेहरे पर एक फातिहाना मुस्कुराहट और आंखों में नफरत की चमक थी। उसने सलाखों को मजबूती से पकड़ते हुए हारिस को तंजिया अंदाज में देखा और जहर खुंद लहजे में बोला, मैंने तुझे कहा था ना हारिस कि तेरी औकात नहीं है शेख अब्दुल्ला के दिल और घर में रहने की। आज देख ले तू कहाँ है और मैं कहाँ हूँ। मैंने चचा जान के दिल से तेरी मोहब्बत को खुरच कर फेंक दिया है और अब मैं ही उनका वारिस हूँ। तेरे मरने के बाद वो सब कुछ मेरा होगा। नासिर थोड़ा सा आगे झुका और अपनी आवाज धीमी करते हुए लालच भरे अंदाज में सरगोशी की, देख, मरने से पहले अगर तू मुझे बता दे कि वो हीरे कहाँ छुपाए हैं तो मैं वादा करता हूँ कि मैं तेरी जान बख्शी की अपील करवा दूंगा। क्यों अपनी जान गंवा रहा है बेवकूफ? दौलत बता दे और जिंदगी ले ले। हारिस ने जो अब तक जमीन को घूर रहा था पहली बार सर उठाया और उसकी आंखों में ऐसी जलालत थी कि नासिर एक लम्हे के लिए सहम गया। हारिस के खुश्क होंठ हिले और उसने एक ऐसा जुमला कहा जो नासिर के वजूद पर बिजली बनकर गिरा, नासिर, इज्जत और दौलत, जिंदगी और मौत तेरे हाथ में नहीं। मेरा फैसला मेरा अल्लाह करेगा। जाओ और जाकर अपनी जीत का जश्न मनाओ। मेरा रब मेरे साथ है। ये कहकर हारिस ने दोबारा आंखें बंद कर ली। नासिर गुस्से से पैर पटकता हुआ वहां से चला गया, क्योंकि उसे हीरों का पता नहीं मिल सका था। रात का पिछला पहर था, मौत का वक्त करीब आ रहा था। जेलर हारिस के पास आया। इस बार जेलर की आंखों में भी उस नौजवान के लिए एक अजीब सी हमदर्दी थी, क्योंकि उसने आज तक ऐसा पुरसुकून कैदी नहीं देखा था जो अपनी मौत की रात भी सुकून से अल्लाह के जिक्र में मशगूल हो। उसने हारिस के कंधे पर हाथ रखते हुए नरमी से पूछा, हारिस, कुछ ही घंटों के बाद तुम्हारी जिंदगी का सूरज गुरूब हो जाएगा।
قانون کے مطابق تم اپنی آخری خواہش ظاہر کر سکتے ہو۔ اگر کچھ کھانے کو دل ہے یا کسی سے ملنا چاہتے ہو تو بتا دو۔ حارث نے تسبیح روک دی۔ اس نے خالی نظروں سے جیلر کو دیکھا اور مدھم لیکن پراسر آواز میں کہا، میری کوئی دنیاوی خواہش نہیں ہے، بس ایک تمنا ہے جو سینے میں دبائے بیٹھا ہوں۔ میں مرنے سے پہلے مسجد نبوی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میں فجر کی اذان دینا چاہتا ہوں۔ میں اپنے رب کے حضور پیش ہونے سے پہلے اس محبوب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے در پر آخری حاضری دینا چاہتا ہوں۔ جیلر حیران رہ گیا۔ اس نے ایک چور اور غدار سے ایسی خواہش کی توقع ہی نہیں کی تھی، مگر چونکہ یہ ایک مرنے والے کی آخری پکار تھی اور حارث حافظ قرآن اور خوش الحان بھی تھا، اسی لیے جیلر نے فوراً حکام بالا سے رابطہ کیا۔ معاملہ اتنا عجیب تھا کہ بات شیخ عبداللہ تک پہنچ گئی۔ شیخ نے جب یہ سنا تو ان کی آنکھوں میں آنسو آ گئے۔ انہوں نے بھرائی ہوئی آواز میں اجازت دیتے ہوئے کہا، اسے جانے دو، شاید موت کے خوف سے اس کا ضمیر جاگ گیا ہو اور وہ توبہ کرنا چاہتا ہو۔ اسے میرے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے گھر جانے سے مت روکو۔ فجر سے کچھ دیر پہلے کا وقت تھا۔ جیلر کی کوٹھڑی کا دروازہ کھلا اور بیڑیوں کی جھنکار کے ساتھ حارث باہر نکلا۔ اس نے تازہ وضو کیا تھا، جس کی وجہ سے اس کے مرجھائے ہوئے چہرے پر ایک روحانی نور تھا۔ پانی کے قطرے اس کی داڑھی سے ٹپک رہے تھے اور وہ بالکل پرسکون تھا، جیسے سولی پر نہیں بلکہ کسی دعوت پر جا رہا ہو۔ پولیس کے درجنوں سپاہیوں نے اسے اپنے حصار میں لے رکھا تھا۔ اس کے ہاتھوں کی ہتھکڑیاں کھول دی گئی تھیں تاکہ وہ وضو اور اذان دے سکے، مگر پیروں میں بھاری بیڑیاں اب بھی موجود تھیں جو اسے بھاگنے سے روکنے کے لیے کافی تھی۔ جیلر نے اسے بخترپن گاڑی میں بیٹھنے کا اشارہ کیا اور کہا، حارث یاد رکھنا یہ تمہارا آخری سفر ہے، کوئی چالاکی کرنے کی کوشش مت کرنا ورنہ وہیں گولی مار دی جائے گی۔ حارث نے مسکرا کر آسمان کی طرف دیکھا اور گاڑی میں بیٹھ گیا۔ گاڑی کے سائرن بجنے لگے اور قافلہ مسجد نبوی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی طرف روانہ ہو گیا۔ حارث کا دل زور زور سے دھڑک رہا تھا، موت کے خوف سے نہیں بلکہ اس شوق سے کہ وہ آخری بار اس مقدس مقام کو دیکھنے جا رہا ہے جہاں اس نے اپنا بچپن گزارا تھا۔ وہ نہیں جانتا تھا کہ یہ اذان صرف نماز کے لیے بلاوا نہیں ہوگی بلکہ ایک ایسے طوفان کا پیش خیمہ ثابت ہوگی جو حق اور باطل کے درمیان فیصلہ کر دے گا۔ اس کے ہونٹوں پر مسلسل درود و سلام کا ورد جاری تھا اور گاڑی تیزی سے حرم پاک کے میناروں کی طرف بڑھ رہی تھی۔ مسجد نبوی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بلند و بالا اور نور میں نہائے ہوئے مینار فضا میں اللہ کی کبریائی کی گواہی دے رہے تھے۔ تہجد اور فجر کے درمیانے وقت کی خنکی اور سکون میں ایک عجیب سی ہلچل پیدا ہو گئی تھی۔ آج حرم کا ماحول معمول سے ہٹ کر تھا۔ باب جبرائیل کے قریب پولیس کی بھاری نفری نے ایک حصار بنا رکھا تھا اور ہزاروں نمازیوں کی نگاہیں تجسس سے اس حصار پر جمی ہوئی تھی۔ سب کو خبر ہو چکی تھی کہ آج ایک ایسا بدقسمت مجرم اپنی آخری خواہش پوری کرنے آ رہا ہے جس نے مسجد کے نام پر اپنے محسن کو لوٹا تھا۔ بختر بند گاڑی کے رکتے ہی فضا سوگوار ہو گئی۔ حارث کو باہر نکالا گیا۔ اس کے ہاتھوں کی ہتھکڑیاں تو کھول دی گئی تھیں تاکہ وہ اذان دے سکے، مگر پیروں میں پڑی موٹی بیڑیاں اب بھی فرش پر رگڑ کھا کر ایک دلخراش شور پیدا کر رہی تھیں۔ وہ آہستہ آہستہ لڑکھڑاتے قدموں کے ساتھ مائک کی طرف بڑھ رہا تھا۔ اس کا جسم بخار اور کمزوری سے کانپ رہا تھا، مگر چہرے پر ایک ایسا نورانی اطمینان تھا جو وہاں موجود ہر شخص کو حیرت میں ڈال رہا تھا۔ ناصر جو شیخ عبداللہ کا ہاتھ تھامے صف اول کے قریب کھڑا تھا، اس نے حارث کو دیکھتے ہی نفرت سے منہ ٹیڑھا کیا اور شیخ کے کان میں زہر اگلا۔ دیکھیے چچا جان، کیسی اداکاری کر رہا ہے یہ شخص۔ موت سامنے کھڑی ہے تو اللہ یاد آ گیا، مگر اب بہت دیر ہو چکی ہے۔ آج اس کی یہ ڈرامے بازی اسے بچا نہیں سکے گی۔ لوگ دیکھ رہے ہیں کہ ایک چور کس منہ سے اذان دے گا۔ شیخ عبداللہ کی نظریں حارث کے جھکے ہوئے سر اور بیڑیوں پر جمی تھی۔ ان کے دل میں ایک شدید ٹیس اٹھی۔ وہی حارث جسے وہ شہزادہ بنا کر رکھتے تھے آج قیدیوں کے لباس میں ان کے سامنے تھا۔ ان کا دل چاہا کہ آگے بڑھ کر پوچھیں کہ بیٹا یہ نوبت کیوں آئی، مگر ناصر کی باتیں اور چوری کا داغ ان کے قدموں کی زنجیر بن گیا۔ حارث مائک کے سامنے پہنچ کر رک گیا۔ اس نے کانپتے ہاتھوں سے مائک کو تھاما اور اپنی نمناک آنکھیں اٹھا کر سامنے دیکھا تو اسے سبز گنبد نظر آیا۔ اس کی آنکھوں سے آنسوؤں کا سیلاب رواں ہو گیا۔ اس نے کانوں پر ہاتھ رکھے اور دنیا و مافیا سے بے خبر ہو کر اپنی پوری طاقت اور روح کی گہرائی سے صدائے تکبیر بلند کی، اللہ اکبر، اللہ اکبر۔ اس کی آواز میں ایسا درد، ایسی رقت اور ایسا سوز تھا کہ جیسے آسمان سے بجلی گر پڑی ہو۔ پہلے ہی لفظ نے مجمع پر سحر طاری کر دیا۔ یہ کسی عام مؤذن کی آواز نہیں تھی بلکہ ایک ایسے ٹوٹے ہوئے دل کی پکار تھی جو اپنے رب سے فریاد کر رہا تھا۔ مسجد کے صحن میں موجود ہزاروں لوگ جو اسے نفرت سے دیکھنے آئے تھے، ان کے دل دہل گئے اور آنکھیں بے اختیار چھلک پڑیں۔ خود شیخ عبداللہ کا ضبط ٹوٹ گیا۔
یہ وہی آواز تھی جو 5 سال پہلے ان کے گھر میں گونجا کرتی تھی۔ وہ تڑپ اٹھے اور ان کے منہ سے بے اختیار نکلا، نہیں، یہ کسی چور کی آواز نہیں ہو سکتی، اتنا درد صرف سچائی میں ہوتا ہے، میرا حارث جھوٹا نہیں ہو سکتا۔ ناصر نے شیخ کو بے چین دیکھا تو وہ گھبرا گیا، وہ بے چینی سے پہلو بدلنے لگا۔ اسے سمجھ نہیں آ رہا تھا کہ وہ لوگ جذباتی کیوں ہو رہے ہیں۔ وہ تو حارث کو ذلیل ہوتا دیکھنے آیا تھا، مگر یہاں تو بازی پلٹتی ہوئی محسوس ہو رہی تھی۔ اذان جاری تھی اور ہر سانس کے ساتھ حارث کی آواز کا درد بڑھتا جا رہا تھا۔ فضا میں ایک عجیب سا روحانی ارتعاش تھا، جیسے فرشتے بھی اس اذان کو سننے کے لیے اتر آئے ہوں۔ پھر جیسے ہی حارث اشہد ان محمد رسول اللہ، میں گواہی دیتا ہوں کہ محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اللہ کے رسول ہیں، تک پہنچا، مجمع میں ایک عجیب و غریب واقعہ پیش آیا۔ ہجوم کے پچھلے حصے سے چند غیر ملکی اور دیہاتی حلیے والے لوگ جو شاید زیارت کے لیے آئے ہوئے تھے اور اب تک خاموش بیٹھے تھے، اس آواز کو سنتے ہی پاگلوں کی طرح اچھل پڑے۔ ان کے چہروں پر دیوانگی اور پہچان کا ایسا رنگ تھا جیسے انہوں نے کوئی کھوئی ہوئی چیز پا لی ہو۔ وہ لوگ بغیر کسی کی پرواہ کیے حارث حارث پکارتے ہوئے پولیس کے حصار کی طرف بھاگے۔ پولیس والوں نے انہیں روکنے کی کوشش کی، بندوقیں تان لی، مگر وہ لوگ کسی ہوش میں ہی نہیں تھے۔ وہ دھکم پیل کرتے ہوئے، روتے ہوئے اور چیختے ہوئے مائک کی طرف بڑھ رہے تھے۔ ان کی آنکھوں میں عقیدت کے دریا بہہ رہا تھا۔ وہاں موجود نمازی اور خود ناصر اس اچانک افتاد پر ہکا بکا رہ گئے کہ یہ کون لوگ ہیں اور اس مجرم کی طرف کیوں بھاگ رہے ہیں۔ اذان کے آخری کلمات ادا کرتے ہی حارث نے ڈھال ہو کر گرنے ہی والا تھا کہ وہ دیہاتی لوگ پولیس کا سخت حصار توڑ کر اس تک پہنچ گئے۔ اس سے پہلے کہ پولیس کوئی ایکشن لیتی، وہ سب کے سب حارث کے قدموں میں گر پڑے۔ وہ اس کی بیڑیوں والے پیروں کو چوم رہے تھے اور ان کے آنسو حارث کے قدم دھو رہے تھے۔ پورا مجمع سانس روکے یہ حیرت انگیز منظر دیکھ رہا تھا۔ ان دیہاتیوں میں سے ایک سفید ریش بزرگ، جن کا لباس گرد آلود تھا اور چہرہ پر نور، وہ کھڑے ہوئے اور روتے ہوئے انہوں نے شیخ عبداللہ اور پولیس چیف کی طرف ہاتھ اٹھا کر اپنی لرزتی ہوئی آواز میں چیخ کر کہا، خدا کے لیے رک جاؤ، تم لوگ یہ کیا ظلم کرنے جا رہے تھے؟ تم کسے سولی پر چڑھانے لگے تھے؟ ارے نادانو، یہ نوجوان چور نہیں ہے، یہ مجرم نہیں ہے، یہ تو فرشتہ ہے، یہ ہمارا محسن ہے۔ ہم تو پچھلے 5 سالوں سے صحراؤں کی خاک چھان رہے ہیں کہ اس امانت دار کو ڈھونڈ سکیں۔ آج میرے رب نے ہماری سن لی۔ بزرگ کی بات سن کر شیخ عبداللہ کے جسم میں سنسنی دوڑ گئی۔ وہ لرزتے قدموں سے آگے بڑھے اور بزرگ کا کاندھا پکڑ کر پوچھا، تم کون ہو اور میرے حارث کو کیسے جانتے ہو؟ کیا امانت، کیسا محسن؟ بزرگ نے سسکیاں لیتے ہوئے جو داستان سنائی، اس نے وہاں موجود ہر شخص کے رونگٹے کھڑے کر دیے۔ شیخ صاحب، 5 سال پہلے کی بات ہے، ہم غریب دیہاتی اپنے قبیلے کے 50 لوگوں کے ساتھ، جن میں ہماری عورتیں اور معصوم بچے بھی شامل تھے، حج کے لیے جا رہے تھے کہ راستے میں ایک بہت بڑے ڈاکوؤں کے گروہ نے ہمیں گھیر لیا۔ وہ ظالم ہمیں مارنے ہی والے تھے، ہماری گردنوں پر تلواریں رکھی جا چکی تھی کہ اچانک یہ نوجوان وہاں فرشتہ بن کر پہنچا۔ اس کے سینے سے ایک مخمل کی تھیلی لگی ہوئی تھی۔ اس نے جب معصوم بچوں کو روتے دیکھا تو اس نے ایک لمحہ ضائع کیے بغیر وہ تھیلی ان ڈاکوؤں کے سامنے پھینک دی اور ہاتھ جوڑ کر کہا کہ یہ لے لو، اس میں کروڑوں کے ہیرے ہیں، مگر ان غریبوں کو چھوڑ دو۔ یہ سنتے ہی ناصر کے چہرے کا رنگ فک ہو گیا، اس کے پیروں تلے سے زمین سرک گئی، جبکہ شیخ عبداللہ کی آنکھیں حیرت اور صدمے سے پھٹ گئیں۔ بزرگ نے بات جاری رکھتے ہوئے کہا، ڈاکوؤں نے ہیرے لے لیے مگر ان کا سردار نہیں مانا۔ اس نے شرط رکھی کہ ہیرے تو ہم لیں گے ہی، لیکن اگر ان 50 لوگوں کی جان بچانی ہے تو اس نوجوان کو ہمارے ساتھ بطور غلام جانا ہوگا۔ ہم نے اس نوجوان کے پیر پکڑ لیے کہ مت کرو ایسا، تمہارا مالک تم سے حساب مانگے گا، تمہاری زندگی برباد ہو جائے گی۔ مگر اس خدا کے بندے نے مسکرا کر ایک ہی بات کہی تھی کہ میرے مالک کی امانت سے زیادہ قیمتی ان 50 انسانوں کی جانوں کی حرمت ہے۔ میرا دنیاوی مالک مجھے چور سمجھے تو سمجھے، میرا اللہ جانتا ہے کہ میں نے سودا مہنگا نہیں کیا۔ اس نے خود کو زنجیروں میں جکڑوا لیا اور ہمیں آزاد کروا دیا۔ یہ 5 سال ان ظالموں کی قید میں رہا۔ ہم آج تک اس کی تلاش میں تھے تاکہ بتا سکیں کہ یہ چور نہیں ہے، یہ تو دور حاضر کا حاتم ہے۔ مسجد نبوی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے صحن میں اس سفید ریش بزرگ کی لرزتی ہوئی آواز میں سنائی گئی داستان نے وہاں موجود ہر ذی روح کو پتھر کا کر دیا تھا۔ فضا میں ایک ایسا مہیب سناٹا چھا گیا تھا کہ سوئی گرنے کی آواز بھی سنائی دیتی۔ ہر آنکھ اشک بار تھی اور ہر نظر حارث کے جھکے ہوئے پرنور چہرے پر جمی تھی، جو اب کسی مجرم کا نہیں بلکہ کسی ولی کا چہرہ لگ رہا تھا۔ شیخ عبداللہ، جو کچھ لمحے پہلے تک غصے اور نفرت کی آگ میں جل رہے تھے، ان کا وجود اب سوکھے پتے کی طرح کانپ رہا تھا۔ انہیں لگا جیسے کسی نے ان کے سینے پر کوہ ہمالیہ رکھ دیا ہو۔ ان کے کانوں میں بزرگ کے الفاظ ہتھوڑوں کی طرح برس رہے تھے، یہ چور نہیں، یہ محسن ہے، اس نے ہماری جانوں کے بدلے اپنی آزادی بیچ دی۔ شیخ عبداللہ کے حلق میں کانٹے چبھنے لگے۔ انہوں نے پھٹی ہوئی آنکھوں سے کبھی اس بزرگ کو دیکھا اور کبھی اپنے بھتیجے ناصر کو،
जिसके चेहरे का रंग अब हल्दी की तरह जर्द हो चुका था और पेशानी पर पसीने के कतरे नमूदार हो गए थे। नासिर ने जब देखा कि बाजी हाथ से निकल रही है और उसकी 5 साल मेहनत और साजिश का महल रेत की दीवार की तरह गिरने वाला है, तो उसने आखिरी हथकंडा इस्तेमाल करने की कोशिश की। वो चीखता हुआ आगे बढ़ा और बुजुर्ग की तरफ उंगली उठाकर धाड़ा। झूठ, ये सब झूठ है, ये सफेद झूठ बोल रहा है, ये बुढ़ा। चचा जान, आप इसकी बातों में मत आए, ये सब ड्रामा है। ये लोग हारिस के खरीदे हुए अदाकार हैं। इस मक्कार ने जेल में बैठकर ये प्लान बनाया है ताकि हमारी हमदर्दियां हासिल कर सके। सोचिए जरा, भला कोई इंसान करोड़ों के हीरे देकर खुद गुलामी कबूल करता है? ये नामुमकिन है। ये सब हमें बेवकूफ बना रहे हैं। पुलिस वालों, गिरफ्तार करो इन सबको, ये मुजरिम के सहूलतकार है। नासिर की चीखों पुकार सुनकर उस बुजुर्ग के पीछे खड़े दीगर देहाती, जिनमें कुछ नौजवान भी थे, तैश में आ गए। उनमें से एक नौजवान ने आगे बढ़कर अपना कुर्ता फाड़ दिया। उसके सीने और पीठ पर कोड़ों के पुराने और गहरे निशानात थे जो चीख चीख कर जुल्म की दास्तान सुना रहे थे। नौजवान ने रोते हुए शेख अब्दुल्ला की तरफ रुख किया और तड़प कर बोला, ऐ शेख, अगर हम झूठे हैं तो ये जख्म भी झूठे हैं। अगर हम अदाकार हैं तो हमारी माओं की वो दुआएं भी झूठी हैं जो पिछले 5 सालों से इस नौजवान के लिए निकल रही हैं। खुदा की कसम, इस नौजवान ने अपनी जवानी हमें बख्श दी। अगर ये ना होता तो डाकू हमें जिबा कर चुके होते। तुम इसे चोर कहते हो? अरे नादान इंसान, इसके पैरों की धूल भी हमसे ज्यादा कीमती है। तुम्हारा ये बेटा यूसुफ की तरह बिक गया ताकि हम अपने घरों को लौट सके, और तुम कहते हो कि ये ड्रामा है। उस नौजवान की गरजदार आवाज और जख्मों की गवाही ने नासिर की जबान पर ताला लगा दिया। शेख अब्दुल्ला को अब किसी और सबूत की जरूरत ही नहीं थी। सच्चाई सूरज की तरह रोशन हो चुकी थी। वो लड़खड़ाए और गिरते गिरते बचे। उनके मुंह से एक दिलखराश चीख निकली, हाय मैं लुट गया, हाय मेरी बदकिस्मती, मैंने हीरे को पत्थर समझकर ठुकरा दिया। शेख अब्दुल्ला दीवानों की तरह हारिस की तरफ भागे। पुलिस वाले जो खुद भी सख्ते में थे फौरन पीछे हट गए। शेख अब्दुल्ला ने कांपते हाथों से हारिस के कंधे थाम लिए और फूट फूट कर रोने लगे। उनका रोना इतना दर्दनाक था कि वहां मौजूद सख्त दिल पुलिस वालों की आंखें भी भीग गईं। मुझे माफ कर दे मेरे बेटे, मुझे माफ कर दे। शेख अब्दुल्ला की आवाज हिचकियों में दब गई थी। मैं अंधा हो गया था हारिस, मैं बहरा हो गया था। मैंने तेरी तरबियत पर शक किया, मैंने तेरी वफादारी को पैसों के तराजू में तोला। मैं कैसा बदनसीब बाप हूं जो अपने यूसुफ को ना पहचान सका। मैंने तुझे जेल भेज दिया, मैंने तुझे मौत के घाट उतारने की तैयारी कर ली। मैं इस काबिल ही नहीं कि तेरा बाप कहला सकूं। मेरे मुंह पर थूक दे हारिस, मुझे जो सजा देनी है दे दे, मगर खुदारा मुझे माफ कर दे, वरना मैं कयामत के दिन अल्लाह को क्या मुंह दिखाऊंगा। शेख अब्दुल्ला हारिस के बेड़ियों में जकड़े पैरों की तरफ झुके ताकि उन्हें चूम सके, मगर हारिस ने फौरन झुककर उन्हें थाम लिया। हारिस जो अब तक खामोश खड़ा था और जिसकी आंखों से आंसुओं की लड़ी जारी थी, उसने शेख अब्दुल्ला के हाथों को बोसा दिया और इंतहाई नहीफ और लरसती हुई आवाज में बोला, बाबा जान, खुदा के लिए ऐसा मत करें। आप मेरे मोहसिन हैं, आप बाप हैं। औलाद के पैरों में बाप की पगड़ी नहीं होती। मैंने तो आपका नमक खाया है, मैं आपसे नाराज कैसे हो सकता हूँ? ये सब मेरी तकदीर थी, ये मेरे रब का लिखा हुआ था जिसे पूरा होना था। शेख अब्दुल्ला ने तड़प कर हारिस का चेहरा अपने हाथों में लिया और सवाल किया जो उनके और वहां मौजूद हर शख्स के दिल में कांटे की तरह चुभ रहा था, मगर तुम बोले क्यों नहीं हारिस? तुमने 5 साल इतनी बड़ी तोहमत अपने सीने पर क्यों बर्दाश्त की? तुमने अदालत में क्यों नहीं बताया? तुमने मुझे क्यों नहीं बताया कि तुमने वो दौलत अय्याशी में नहीं बल्कि जाने बचाने में लुटा दी? एक बार कह देते तो मैं यकीन कर लेता। तुमने खामोश रहकर इतनी बड़ी सजा क्यों कबूल की? क्यों मेरे बच्चे, आखिर क्यों? हारिस ने एक गहरी सांस ली। उसकी नजरें नासिर पर पड़ी जो अब भीड़ में छुपने की कोशिश कर रहा था। फिर उसने शेख की आंखों में देखते हुए वो तारीखी जुमला कहा जिसने वहां मौजूद हर शख्स के ईमान को ताज़ा कर दिया, बाबा जान, मैं क्या बताता, मेरे पास सबूत क्या था? मैं वहां अकेला था और वो 50 लोग जा चुके थे। अगर मैं अदालत में कहता कि मैंने करोड़ों के हीरे डाकुओं को दे दिए तो कौन यकीन करता? दुनिया सबूत मांगती है और मेरे पास सिर्फ मेरी जबान थी। वकील कहते कि ये कहानी है, ये ड्रामा है। सब कहते कि दौलत खा गया है और अब नेकी का लिबादा ओढ़ रहा है। मुझे डर था कि अगर मैंने सच बोला और किसी ने यकीन ना किया तो आपकी नज़र में मैं चोर के साथ साथ झूठा भी बन जाऊंगा। मैं ये बर्दाश्त कर सकता था कि आप मुझे चोर समझें, मगर ये बर्दाश्त नहीं कर सकता था कि आप ये सोचें कि मैंने आपकी अमानत खा ली और अब अल्लाह का नाम लेकर झूठ बोल रहा हूँ। इसीलिए मैंने सोचा कि अपनी सफाई बंदों को देने से बेहतर है कि अपना मामला अल्लाह के सुपुर्द कर दूं। मैंने अल्लाह से सौदा कर लिया था बाबा जान। मैंने कहा, ऐ रब, मेरी इज्जत तेरे हाथ में है। अगर तू चाहे तो मुझे रुसवा कर दे और अगर तू चाहे
تو مجھے سرخ رو کر دے۔ اور دیکھیں آج میرے رب نے مجھے کیسے سرخ رو کیا۔ اس نے گواہی دینے کے لیے انہیں بھیجا جنہیں میں کبھی دوبارہ ملنے کی امید بھی نہیں رکھتا تھا۔ حارث کی یہ بات سن کر مجمع میں اللہ اکبر کی صدائیں گونج اٹھیں۔ شیخ عبداللہ نے حارث کو سینے سے لگا لیا اور شدت جذبات سے اسے بھینچ لیا، جیسے وہ یقین کرنا چاہتے ہوں کہ یہ خواب نہیں حقیقت ہے۔ ہاں میرے بچے، تیرا سودا کھرا نکلا، تو جیت گیا اور ہم سب ہار گئے۔ تو نے ثابت کر دیا کہ جس کا وکیل اللہ ہو اسے دنیا کی کسی عدالت کی ضرورت نہیں ہوتی۔ ابھی یہ جذباتی منظر جاری تھے کہ پولیس چیف خود بھی اس واقعے سے شدید متاثر تھا۔ آگے بڑھا اور سپاہیوں کو حکم دیا، کھول دو اس کی بیڑیاں، یہ شخص قیدی نہیں، یہ ہمارا مہمان ہے۔ سپاہیوں نے فوراً حارث کے پیروں سے ابھاری آہنی بیڑیاں کھول دی جو اس کی معصومیت کو جکڑے ہوئے تھی۔ جیسے ہی بیڑیاں فرش پر گریں ان کی آواز کسی موسیقی کی طرح سنائی دی۔ وہاں موجود لوگ چوک در چوک آگے بڑھے۔ ہر کوئی حارث کو چھونا چاہتا تھا، کوئی اس کے ہاتھ چوم رہا تھا تو کوئی اس کے کندھے پر ہاتھ رکھ کر عقیدت کا اظہار کر رہا تھا۔ وہ لوگ جو کل تک اسے گالیاں دے رہے تھے اب اس سے دعا کی درخواست کر رہے تھے۔ اسی ہنگامے کے دوران ناصر نے موقع غنیمت جانا اور بھیڑ کا فائدہ اٹھاتے ہوئے دبے پاؤں پیچھے کی طرف کھسکنے لگا۔ وہ چاہتا تھا کہ اس سے پہلے کہ شیخ کی نظر اس پر پڑے وہ وہاں سے غائب ہو جائے، مگر قدرت کی پکڑ سے بھاگنا ناممکن تھا۔ ابھی وہ چند قدم ہی پیچھے ہٹا تھا کہ شیخ عبداللہ کی گرجدار آواز نے اس کے قدم جکڑ لیے۔ رک جاؤ ناصر۔ یہ آواز اتنی سخت اور حتمی تھی کہ ناصر وہیں جم گیا۔ وہ دھیرے سے مڑا، اس کے چہرے پر ہوائیاں اڑ رہی تھیں۔ شیخ عبداللہ حارث کا ہاتھ تھامے آہنی قدموں سے ناصر کے قریب آئے۔ ان کی آنکھوں میں اب وہ نرمی نہیں تھی جو ناصر کے لیے ہمیشہ ہوا کرتی تھی، بلکہ وہاں اب صرف حقارت اور افسوس تھا۔ ناصر نے ہکلاتے ہوئے صفائی پیش کرنے کی کوشش کی۔ چچا جان، مجھے کیا معلوم تھا، میں تو بس آپ کی بھلائی چاہتا تھا، مجھے لگا یہ واقعی۔ خاموش، شیخ نے اسے ہاتھ کے اشارے سے روکا۔ اپنی ناپاک زبان سے میری بھلائی کے لفظ مت نکالو۔ تم نے صرف میری دولت کی فکر کی، تم نے ایک معصوم کی جان لینے کی کوشش کی، تم نے میرے کان بھرے، تم نے میرے اور میرے بیٹے کے درمیان نفرت کی دیوار کھڑی کی، تم نے ثابت کر دیا کہ خون کے رشتے وفا کی ضمانت نہیں ہوتے۔ اصل رشتہ وہ ہوتا ہے جو روح کا ہو، جو اعتماد کا ہو۔ آج میں سب کے سامنے یہ اعلان کرتا ہوں کہ میرا وارث میرا بیٹا اور میری جائیداد کا حقدار صرف اور صرف حارث ہے۔ تم نے جس دولت کے لیے یہ کھیل کھیلا وہ تم پر ہمیشہ کے لیے حرام ہے۔ دفع ہو جاؤ میری نظروں سے۔ آج کے بعد مجھے اپنی منحوس شکل مت دکھانا۔ میرے لیے تم اسی دن مر گئے تھے جس دن تم نے ایک یتیم پر جھوٹا الزام لگایا تھا۔ ناصر ذلت اور رسوائی کی تصویر بنا کھڑا تھا۔ ہزاروں لوگوں کی نفرت بھری نگاہیں اس پر مرکوز تھیں۔ وہ شخص جو کل تک اس شہر کا معتبر بننے کی خواب دیکھ رہا تھا آج ایک سیکنڈ میں اپنی عزت گنوا چکا تھا۔ وہ سر جھکائے ذلیل و خوار ہو کر مجمع سے نکل گیا اور کسی نے اسے روکنے کی کوشش نہیں کی۔ اس کا انجام یہی تھا کہ وہ تنہا رہ گیا اپنی ہوس اور حسد کی آگ میں جلنے کے لیے۔ حارث کی سزائے موت اسی وقت منسوخ کر دی گئی۔ قانونی کارروائی محض ایک رسمی کارروائی بن کر رہ گئی کیونکہ مدعی نے خود مقدمہ واپس لے لیا تھا اور گواہوں نے سچائی اگل دی تھی۔ سورج اپنی پوری آب و تاب کے ساتھ نکل چکا تھا۔ مسجد نبوی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے صحن سے جب حارث باہر نکلا تو اس کا ہاتھ شیخ عبداللہ کے ہاتھ میں تھا۔ 5 سال کی طویل جدائی، تکلیف، قید اور رسوائی کے بعد آج وہ سر اٹھا کر چل رہا تھا۔ اس کے کپڑے میلے تھے، بال بکھرے تھے، مگر اس کے چہرے کا نور بادشاہوں کے تاج کو مات دے رہا تھا۔ گھر واپسی کا سفر خاموش مگر پرسکون تھا۔ شیخ عبداللہ گاڑی میں حارث کا ہاتھ چھوڑنے کو تیار نہیں تھے۔ وہ بار بار اس کے ہاتھوں پر موجود ہتھکڑیوں کے نشانات کو دیکھتے اور ان کی آنکھیں بھر آتی۔ گھر پہنچ کر جب حارث اپنی اسی پرانی حویلی میں داخل ہوا جہاں سے اسے چور کہہ کر نکالا گیا تھا تو ملازمین کی قطاریں استقبال کے لیے کھڑی تھی۔ سب کی آنکھوں میں ندامت تھی۔ حارث نے مسکرا کر سب کو سلام کیا۔ اس کے لہجے میں ذرا برابر غرور نہیں تھا۔ ڈرائنگ روم میں بیٹھ کر شیخ عبداللہ نے حارث کی طرف دیکھا اور ایک ٹھنڈی آہ بھر کر بولے، بیٹا، میری زندگی بھر کی کمائی وہ ہیرے، وہ کروڑوں کی دولت تو چلی گئی۔ شاید لوگ کہیں گے شیخ عبداللہ کنگال ہو گیا، مگر مجھے کوئی غم نہیں۔ قسم خدا کی، مجھے لگتا ہے کہ میں نے زندگی کا سب سے بہترین سودا کیا ہے۔ دولت دے کر مجھے میرا بیٹا واپس مل گیا، اور ایسا بیٹا جو پہلے سے زیادہ کندن بن چکا ہے۔ حارث نے شیخ کے گھٹنوں پر سر رکھ دیا اور پرسکون لہجے میں کہا، بابا جان، وہ ہیرے نہیں تھے، وہ میرا امتحان تھا، اور وہ ڈاکو نہیں تھے، وہ ذریعہ تھے مجھے آزمانے کا۔ اللہ دیکھنا چاہتا تھا کہ حارث کو ہیروں کی چمک عزیز ہے یا انسانی جانوں کی حرمت، اور اللہ کا شکر ہے کہ اس نے مجھے بھٹکنے نہیں دیا۔ ہم نے دولت کھوئی نہیں بلکہ اسے محفوظ کر لیا ہے۔ وہ ہیرے جو میں نے دیے وہ شاید دنیا میں ختم ہو جاتے، مگر جو جانیں بچی ان کی دعائیں اب ہمارے لیے آخرت کا ہیرا بن گئی ہیں۔
शेख अब्दुल्ला ने हारिस के सर पर हाथ फेरा और नमनाक आंखों से मुस्कुराए। उन्हें समझ आ गई थी कि दुनिया की अदालत में इंसान गलत साबित हो सकता है। वकीलों की दलीलें झूठ को सच बना सकती हैं, मगर जिसका मामला अल्लाह के साथ हो, जिसकी नीयत में खोट ना हो, उसे कायनात की कोई ताकत रुसवा नहीं कर सकती। सच्चाई देर से ही सही मगर सामने जरूर आती है, और जब आती है तो झूठ और हसद और साजिश के सारे बुत पाश पाश कर देती है। जैसे आज नासिर का बुत टूटा था और हारिस के सच्चाई का सूरज तुलू हुआ था। मस्जिद नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में दी गई वो आजान सिर्फ नमाज का बुलावा नहीं थी, बल्कि वो सोए हुए जमीरों को जगाने का बगल थी, जिसकी गूंज उनकी नस्लों तक सुनाई देती रहेगी। दोस्तों, हमारी आज की ये कहानी आपको कैसी लगी हमें कमेंट में जरूर बताइएगा। हमें आपके कमेंट्स का हमेशा इंतजार रहता है। अल्लाह हाफिज। अगर आपको आज की कहानी पसंद आई है तो वीडियो को जरूर लाइक कीजिएगा और अपने दोस्तों के साथ भी शेयर कीजिएगा। और हाँ, अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो जरूर सब्सक्राइब करें। मिलते हैं कल एक नई और दिलचस्प कहानी के साथ। अल्लाह हाफिज।